معاف فضل و کرم سے ہو ہر خطا یا رب، ہو مغفرت پائے سلطان انبیاء یا رب، یا رب. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید المرسلین. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، نیت المؤمن خیر من عملہ، یعنی مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، اچھی نیت نہ ہو تو عمل کا ثواب نہیں ملتا. اس لیے میں نیت کرتا ہوں کہ حصول ثواب کے لیے اللہ و رسول عز و جل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرتے ہوئے تلاوت کروں گا. آپ سبھی تلاوت قرآن کریم کی تعظیم کی نیت سے جب تک ہو سکے نگاہیں نیچی کیے دو زانوں بیٹھیے، اور مزید یہ بھی نیت کیجئے کہ رضائے الہی کے لیے حکم قرآنی پر عمل کرتے ہوئے کان لگا کر خوب توجہ کے ساتھ، اور اپنے اختیار میں ہوا اور دل میں اخلاص پایا تو حکم حدیث پر عمل کرتے ہوئے اشک باری کرتے ہوئے تلاوت سنوں گا انشاءاللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم والکتاب إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم، أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رحمة
من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن لا إله إلا هو يحيي ويميت لا لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم صدق الله العظيم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله شافعی امم شہیدی جاہل خبر خبر شہیدی جاہلی خبر خبر للہ لے خبر میری دریا کا جوش نانا بیڑا
وہاں ہے میرے شاہ علی خبر مجدار میں آ کے نا سفینے کے پرچے اڑ چکے ہیں زور طوفان سے سنبھالو سنبھالو میں بھی ڈوبا اے میری جان یا رسول اللہ دریا الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله اللہ کے محبوب دانۂ غیوب منزہ عن العیوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان تقرب نشان ہے
بے شک بروز قیامت لوگوں میں سے میرے قریب تر وہ ہوگا جو مجھ پر سب سے زیادہ درود بھیجے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ۔ نیت المؤمن خیر من عملہ، مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے، اور اچھی نیت یہ انسان کو جنت میں داخل کروا دیتی ہے۔ اللہ کی رضا پانے اور ثواب بڑھانے کے لیے اچھی اچھی نیتیں کرتا ہوں۔ آپ بھی جو اسلامی بھائی دعوت اسلامی کے عالمی مدی مرکز فیضان مدینہ میں ہونے والے اجتماعی شب برات میں حاضر ہیں، اور جہاں جہاں اجتماعات میں اسلامی بھائی جمع ہیں، مدنی چینل کے ناظرین سب اپنے حسب حال نیتیں کرتے چلے جائیے۔ اب جس کی جو نیت بنتی ہو وہ اس پر انشاءاللہ کر کے نیت کرے، انشاءاللہ کہتے ہوئے اول تاخیر اجتماع میں شریک رہوں گا۔ بیان ہے، بیان کے بعد مدنی مذاکرے کا بھی سلسلہ ہے۔ درس و بیان کی تعظیم کی نیت سے جہاں تک ہو سکا دو زانوں بیٹھوں گا، جیسے التحیات میں بیٹھتے ہیں، جتنا ہو سکے بیٹھ جائیے، پھر جیسے آپ مناسب خیال فرمائیں تو بیٹھ جائیے گا، جس میں آپ کو آسانی ہو، پھر یاد آئے تو پھر دو زانوں بیٹھ جائیے گا۔ نگاہیں نیچی رکھنے کی عادت بنانے کے لیے کوشش کروں گا کہ حتی الامکان نگاہیں نیچی رکھ کر اجتماع میں شریک رہوں۔ اول تاخیر موبائل فون کا استعمال نہیں کروں گا۔ حسب موقع عز و جل صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رضی اللہ تعالی عنہ رحمت اللہ تعالی علیہ کہوں گا، دھکا وغیرہ لگا تو صبر کروں گا، اسلامی بھائی آئے تو ان کے لیے جگہ کشادہ کر دوں گا۔ میں بھی نیت کرتا ہوں علیہ کلمۃ الحق یعنی اللہ تعالیٰ کا کلمہ بلند کروں گا، نیکی کی دعوت دوں گا، برائی سے منع کروں گا، قہقہ لگانے اور لگوانے سے بچوں گا، حتی الامکان نگاہیں نیچی رکھنے کی عادت بنانے کے لیے نگاہیں نیچی رکھ کر بیان کرنے کی کوشش کروں گا، حتی الامکان لکھا ہوا دیکھ کر بیان کرنے کی کوشش کروں گا۔ دعوت اسلامی کے جملہ مدنی کام بشمول مدنی قافلہ مدنی انعامات وغیرہ کی رغبت بھی دلاؤں گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی۔ حضرت سیدنا محمد بن سماک رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، ایک دفعہ میرے سامنے ایک عابد کی تعریف کی گئی، عابد عبادت گزار کو کہتے ہیں، چنانچہ میں ان کی زیارت کے لیے چل پڑا، میں نے ان کے گھر کو پایا اور دیکھا کہ انہوں نے ایک قبر اپنے گھر میں کھود رکھی ہے اور خود قبر کے کنارے بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں نے انہیں سلام کیا، سلام کا جواب انہوں نے دیا، پوچھا آپ کون ہیں؟ میں نے کہا میں محمد بن سماک ہوں۔ وہ بولے وہی جو واعظ کہتے ہیں یعنی بیان کرتے ہیں۔ میں نے کہا جی، تو انہوں نے مجھے نصیحت کرنے کی دعوت دی، نیکی کی دعوت دینے کی دعوت دی کہ مجھے کچھ بیان کریں، کہ بیان کرنے والا، واعظ کہنے والا اسی طرح جیسے بیمار کے لیے طبیب۔ میں نے انہیں نیکی کی دعوت پیش کی، واعظ و نصیحت کی، اور کہا کہ کیا آپ
اس سے نہیں ڈرتے کہ آپ کی خطائیں بھلائی نہ جائیں گی اور آپ کے گناہ مٹائے نہ جائیں گے، پھر آپ کے سامنے کتنی سختیاں، ہولناکیاں، تکالیف اور مصائب و آلام ہیں، جن میں سے پہلی قبر کی تاریک رات، پھر حشر و نشر کی تاریکی، پھر پل صراط کی تاریکی، پھر اعمال کا وزن کیا جانا، پھر امیدوں کا منقطع ہو جانا، اور پھر اللہ تبارک و تعالی کا غضب فرمانا، یہ سن کر وہ شدت سے رونے لگے، پھر کہنے لگے کچھ اور فرمائیے۔ میں نے کہا اس کے بعد گناہوں کا بھاری بوجھ اٹھا کر جہنم کی آگ پر سے گزرنا ہے، اور سب سے بڑھ کر اللہ عز و جل کا زجر و توبیخ۔ جب یہ بات ان کے کانوں سے ٹکرائی، زوردار چیخ ماری اور قبر میں جا گرے۔ اتنے میں ایک انتہائی بوڑھی عورت قریب آئی، ان کے چہرے سے مٹی کو صاف کیا اور کہنے لگی، ان دو آنکھوں پر میرے ماں باپ قربان، انہوں نے عرصہ دراز سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت میں شبیداری کی اور عرصہ دراز تک اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف سے روتی رہی۔ پھر اس نے اسے حرکت دی تو دیکھا کہ ان کی روح قفص عنصری سے پرواز کر گئی تھی۔ خوف خدا عز و جل سے ان کا انتقال ہو گیا۔ قبر کی پہلی تاریک رات کا ذکر سن کر، حشر و نشر کی تاریکی کا بیان سن کر، پل صراط کی دہشت کا بیان سن کر، اعمال کے وزن کیے جانے کا بیان سن کر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب فرمانے کا بیان سن کر، پھر گناہوں کا بھاری بوجھ اٹھا کر جہنم کی آگ پر سے گزرنا، یہ سارے بیانات سن کر خوف خدا سے ان کی روح قفص ان سری سے پرواز کر گئی۔ میں ان کے گھر سے نکلا تو اچانک حضرت سیدنا سیری سقطی اور حضرت سیدنا ابراہیم بن ادہم اور حضرت سیدنا جنید بغدادی رحیمہم اللہ تعالی اور عابدوں کا ایک مدنی قافلہ دیکھا کہ ان کے گھر کی طرف بڑھ رہا ہے۔ مجھ سے پوچھا، کیا حضرت سیدنا ابو یزید خواص انتقال کر گئے رحمت اللہ تعالی علیہ؟ میں نے کہا جی ہاں۔ پھر انہوں نے ان کے گھر کا راستہ لیا، اندر داخل ہو کر انہیں اس قبر سے نکالا جو عبرت کے لیے کہوں یا کس نیک مقصد کے لیے کہوں، جو انہوں نے اپنے گھر کے اندر قبر کھود رکھی تھی اور اس کے کنارے بیٹھے تھے۔ خیر، انہیں غسل و کفن دیا گیا اور پھر ان کی نماز جنازہ پڑھی گئی، جس میں بہت سارے لوگ شریک ہوئے۔ اس وقت میں اپنے آپ کو بہت ذلیل و حقیر محسوس کر رہا تھا۔ اے میرے میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، دیکھا آپ نے، عبادت، ریاضت، زہد و تقوی اختیار کیے ہوئے یہ ہمارے بزرگان دین رحمہم اللہ المبین، ان کی رقت قلبی دیکھیے، ان کا خوف خدا دیکھیے، آگے کے جو مراحل ہیں اس کے متعلق ان کی خوف کی کیفیت جب ہم پڑھتے ہیں تو جیسے کہ خود سے گھن آتی ہے، ہمیں کیا ہو گیا ہے، لگتا ہے کہ ہم بھول گئے کہ عین قریب ہمیں مرنا ہے، لگتا ہے کہ ہم بھول گئے کہ عین قریب نزعہ کا وقت آنا ہے،
لگتا ہے ہم بھول گئے کہ عین قریب ہماری روح نے نکلنا ہے، لگتا ہے ہم بھول گئے کہ عین قریب ہمارے ناز اٹھانے والے ہمیں منو مٹی تلے تاریخ قبر میں دفن کر کے چلے جائیں گے، کوئی پاس نہ ہوگا، ہم ہوں گے اور اندھیری قبر ہوگی، ہم ہوں گے ہماری تنہائی ہوگی، ہم ہوں گے ہمارے اعمال ہوں گے، لگتا ہم بھول گئے کہ قبر اپنے اندر آنے والے کو دباتی ہے، لگتا ہم بھول گئے کہ قبر کی دیواریں چیرتے ہوئے منکر نکیر بڑی سختی کے ساتھ سوال کرتے ہیں، لگتا ہے ہم بھول گئے کہ جہنم کی کھڑکی بھی کھولی جا سکتی ہے، لگتا ہے ہم قبر کے سانپ اور بچھوؤں کو بھول گئے، لگتا ہے ہم قبر کے عذاب کو بھول گئے، لگتا ہے کہ قیامت کے روز کے اٹھنے کو ہم بھولتے چلے جا رہے ہیں، پھر وہ محشر، وہ قیامت کا منظر، حساب و کتاب، سورت کا سوا مل پر آگ برسانا، تانبے کی زمین، حساب و کتاب، پھر ایک صدا کہ جب ارشاد ہوگا کہ مجرموں کو اور نیکوکاروں گناہگاروں کو الگ کر دو، ایک ہزار میں سے 999 مجرم الگ کر دیے جائیں گے، لگتا ہے ہم بھول گئے، ہمیں جہنم میں جانے کا حکم ہوتا ہے یا جنت کا مزدہ سنایا جاتا ہے، وہ ایک عجیب سی کیفیت ہوگی کہ نہ جانے کیا ہوتا، ہم بھول گئے، میزان عمل پر جب اعمال تولے جائیں گے لگتا ہے ہم اس کیفیت کو بھول گئے جس کے نگران حضرت آدم علی نبینا و علی صلاۃ والسلام ہے، اور شارحین لکھتے ہیں تین گروہ ہوں گے، ایک تو وہ ہوگا جو بلا حساب جنت پہ داخل کر دیا جائے گا، ایک وہ ہوگا جو بلا حساب جہنم میں داخل کر دیا جائے گا، اور ایک وہ ہوگا جس کے اعمال تولے جائیں گے، کھلے نا حشر میں اتار کے کھلے نا حشر میں اتار کے عمل مولا، کھلے نا حشر عمل مولا، کھلے نا حشر میں عطار کے عمل مولا، بلا حساب ہی تو اس کو بخشنا، اس نازک علی میں دعا قبول کر لے مولا کو بخشنا، یا رب کہیں کا آہا گناہ نے اب نہیں چھوڑا، کہیں کا اندھیری قبر کا دل
نہیں نکلتا ڈر کروں گا کیا جو چھونا راز ہو گیا یا رب. میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں, اے شب براعت یعنی نجات کی رات, شب براعت منانے کے لیے جمع ہونے والے اسلامی بھائیوں کچھ ایسا کرے کہ واقعی ہماری نجات ہو جائے, کوئی ایسی کیفیت ہو جائے جی کہ واقعی ہماری نجات ہو جائے. کاش آج کی رات جن پر کرم ہو ہمارا بھی نام ان خوش نصیبوں میں شامل ہو جائے. ہم دنیا کی محبت میں گرفتار, گناہوں کی عادتوں کے شکار, گویا کہ عادی مجرم بن چکے ہیں ایسا لگ رہا ہے. نہ چھوڑے جرم چھٹتے ہیں, نہ مارے نفس مرتا ہے. آئیے میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں, کچھ ہمارے بزرگوں کے ایسے ارشادات, ایسے واقعات میں آپ کو بیان کرتا ہوں. یہ ایسے پرفتن دور میں جہاں جس کو دیکھو دولت, کار, بنگلہ, دنیاوی مستقبل, عیش عشرت, آسائش, اور اسی طرح جہاں جاؤ کویا کہ ایک ہی طرح کی باتیں ملتی ہیں. ہم ایسا لگتا ہے جیسے کہ یہ جو مدری پھول بیان کرنے کے لیے میں جا رہا ہوں, شاید ان ہمارے کان اب یہ باتیں سن نہیں پا رہے, دل ہمارے جیسے سخت سے سخت ہوتے چلے جا رہے ہیں. اب کچھ بزرگوں کی, ہمارے اسلاف کی, اللہ کے نیک بندوں کی, خائفین کی, خاشعین کی, متقیین کی, کہ وہ مدنی پھول سنتے ہیں اور موت کی یاد کرتے ہیں. موت کی یاد بہت ضروری ہے, ہم موت ہی کو تو بھول گئے. مسئلہ ہی سارا یہ ہے, گویا کہ غافل سے غافل ہوتے چلے جا رہے ہیں. ہم اس بات پر ذہن بنانے کو گویا کہ تیار ہو نہیں پا رہے کہ میں ابھی مر سکتا ہوں. موت کی یاد بہت ضروری ہے. موت کی یاد کیوں ضروری ہے؟ میرے آقا امام غزالی علیہ رحمت اللہ الوالی, اللہ کی ان پر کروڑ کروڑ رحمت ہو, فرماتے ہیں وہ شخص کے موت جس کے گرنے کا وقت ہو. یعنی موت کی یاد کیوں ضروری ہے؟ وہ شخص کے موت جس کے گرنے کا وقت ہو, مٹی جس کا بچھونا, قبر جس کا ٹھکانا, زمین کا پیٹ جس کی قیام گاہ, کیڑے جس کے انیس یعنی ساتھی, منکر نکیر جس کے ممتحین, قیامت جس کا وعدہ گاہ, اور جنت یا جہنم جس کا مورد یعنی وارد ہونے کی جگہ ہو, اسے صرف صرف موت ہی کی فکر ہونی چاہیے. وہ صرف اسی کا ذکر کرے, اسی کے لیے تیاری کرے, اسی کی تدبیر کرے, اسی کا منتظر رہے, اور حق یہ ہے کہ اپنے آپ کو فوت شدہ لوگوں میں شمار کرے اور خود کو مرا ہوا تصور کرے. کیونکہ مقولہ ہے یعنی وہ چیز جو آ کر ہی رہے گی قریب ہے. میرے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ایک عبرت نشان ہے, عقل مند وہ ہے جو اپنے نفس کا محاسبہ کرے. سنو عقل مند کون ہے؟ اے عقل مند کہلانے والو تم بھی سنو عقل مند کون ہے, اے سمجھدار کہلانے والو تم بھی سنو سمجھدار کون ہے, عقل مند کون ہے. اے مالدارو, اے دنیا کے تمام منصبوں پر فائز ہونے کا خواب دیکھنے والوں, بڑے بڑے منصبوں پر, اے دنیا کی دولت کے پیچھے دوڑنے والوں, ہر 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 اسلامی بھائی اسلامی بہن, توجہ کے ساتھ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو سنے. عقل مند وہ ہے جو اپنے نفس کا محاسبہ کرے, حساب کرے,
اور موت کے بعد کے معاملات کے لیے تیاری کرے. بزرگان دین رحیمہم اللہ المبین موت اور اس دنیا سے کوچ کر جانے کو بہت کثرت سے یاد کرتے. بسا اوقات ان پر موت اور قبر و حشر کی ایسی فکر و خوف کا ایسا غلبہ ہوتا کہ ان پر بے ہوشی طاری ہو جاتی. چنانچہ حضرت سیدنا یزید رقاشی علیہ رحمت اللہ شافی سے جب کوئی عرض کرتا کیا حال ہے تو فرمایا کرتے موت جس کا موعید یعنی وعدے کا وقت, زمین کے نیچے جس کا ٹھکانہ, قبر جس کا گھر, کیڑے جس کے انیس یعنی ساتھی ہوں, وہ اسی کے ساتھ ساتھ بڑی گھبراہٹ یعنی قیامت کا بھی انتظار ہو اس کا کیا حال ہوگا. یہ فرما کر آپ رقت طاری ہو جاتی حتیٰ کہ روتے روتے بے ہوش ہو جاتے. کیسے تھے ہمارے بزرگان دین, یہ کیسے بولتے بولتے بے ہوش ہو جاتے تھے, یہ کتنے سوتے سوتے رو پڑتے تھے. ہمیں سے کیوں نہیں ہے, ہماری یہ کیفیت کیوں نہیں بنتی. ہم قبر کا بیان سنتے ہیں لیکن ہماری کیفیتیں نہیں بدلا کرتی, ہم عجیب ہو چکے ہیں. دنیا کی محبت, مال کی محبت نے گویا کہ ہم پر غلبہ پا لیا ہے. ہماری عقلوں پر گویا کہ دنیا کی محبت, مال کی محبت, لمبی امید غالب سی ہو چکی ہے. مزید سنیے, اسی طرح حضرت سیدہ مالک بن دینار علیہ رحمت اللہ الجبار سے کسی نے پوچھا آپ نے صبح کیسے کی, فرمایا اس شخص کی صبح کس حال میں ہوگی جو ایک گھر یعنی دنیا سے دوسرے گھر یعنی آخرت کی طرف جانے والا ہو اور کچھ پتا نہ ہو کہ جنت میں جانا ہے یا دوزخ میں. میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, واقعی غور طلب بات ہے ہمارے ان بزرگوں کے ارشادات میں کس قدر آخرت کی تیاری کا ذہن دیا جا رہا ہے. حضرت سیدنا جعفر بن محمد علیہ رحمت اللہ الصمد رات قبرستان تشریف لے جاتے اور فرماتے اے اہل قبور کیا بات ہے, میں پکارتا ہوں لیکن تم جواب نہیں دیتے. پھر فرماتے اللہ کی قسم ان کو جواب دینے میں کوئی رکاوٹ ہے, آہ گویا میں بھی انہی میں سے ہوں. پھر طلوع فجر تک نوافل پڑھتے رہتے. امیر المومنین سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بار اپنے کسی رفیق سے فرمایا بھائی موت کی یاد نے میری نیند اڑا دی. آئے موت کی یاد نے میری نیند اڑا دی, میں رات بھر جاگتا رہا اور قبر والے کے بارے میں سوچتا رہا. ارے کوئی ایک ایسی رات ہماری زندگی میں تو نہیں آئی, ایک رات بھی ایسی ہماری زندگی میں تو یاد نہیں پڑتی کہ رات بھر گویا کہ قبر والوں کی یاد کرتے, قبر کی یاد کرتے, حشر کی یاد کرتے. ہاں کاروبار نہیں ہے نیند اڑ جاتی ہے, قرضہ چڑھ گیا نیند اڑ جاتی ہے, آمدنی کم ہو گئی نیند اڑ جاتی ہے, خرچے بڑھ گئے نیند اڑ جاتی ہے, دکان بند ہو گئی نیند اڑ جاتی ہے, مندی آ گئی نیند اڑ جاتی ہے, ہماری نیند ان چیزوں میں اڑ جاتی ہے. ارے کبھی قبر کی یاد میں بھی نیند اڑی ہماری؟ نہ, قبر کی یاد میں نیند نہیں اڑتی. قیامت کے معاملے پر غور کرتے تو نیند نہیں اڑتی, حشر کے معاملے پر غور کرے تو نیند نہیں اڑتی. ارے غور کرے بھی تو, غور بھی کون کرتا ہے, غور کرنے کا وقت کس کے پاس ہے؟ عجیب حال ہے ہمارا اور ان کی کیفیت تو دیکھیے. فرماتے ہیں موت کی یاد نے میری نیند اڑا دی, میں رات بھر جاگتا رہا اور قبر والوں کے بارے میں سوچتا رہا. اے بھائی اگر تم تین دن بعد مردے کو اس کی قبر میں دیکھو تو ایک طویل عرصے تک زندگی میں اس کے ساتھ رہنے رہے ہونے کے باوجود تمہیں اسے وحشت ہونے لگے گی, اور اگر تم اس کا گھر یعنی اس کی قبر کا اندرونی حصہ دیکھو جس میں کیڑے رینگ رہے اور بدن کھا رہے ہیں, پیپ جاری, سخت بدبو آ رہی ہے اور کفن بھی بوسیدہ ہو چکا ہے, ہائے ہائے غور تو کرو. یہی مردہ جس وقت زندہ تھا تو خوبصورت تھا, خوشبو بھی اچھی استعمال کرتا تھا, لباس بھی عمدہ پہنا کرتا تھا. راوی کہتے اتنا کہنے کے بعد آپ رضی اللہ تعالی عنہ پر رقت طاری ہو گئی اور ایک چیخ ماری اور بے ہوش ہو گئی.
یہ تھی ان کی کیفیت. یہ واقعات اس بات کی طرف ہمیں ابھارتے ہیں ہماری کیفیت کیسی ہے, ہم کب بدلیں گے, ہم کب بدلیں گے, ہماری سوچ کب بدلے گی, ہماری کیفیت کب, ہم کب یہ کریں گے جیسے حضرت سیدنا احمد بن حرب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے کیا. فرمایا, فرماتے ہیں, زمین کو اس شخص پر تعجب ہوتا ہے جو اپنی خواب گاہ کو درست کرتا اور سونے کے لیے نرم نرم بستر بچھاتا ہے. زمین اسے کہتی ہے, اے ابن آدم, تو میرے اندر طویل عرصے تک اپنے گلے سرنے کو کیوں یاد نہیں کرتا؟ یاد رکھ, میرے اور تیرے درمیان کوئی چیز حائل نہیں ہوگی, یعنی تجھے زمین پر بغیر گدیلے ہی کے رکھ دیا جائے گا. حضرت سیدنا یزید رقاشی رضی اللہ تعالی عنہ موت کو کثرت سے یاد رکھنے والوں میں سے تھے. جب قبروں کو دیکھتے تو قبر کے اندھیرے اور تنہائی کی وحشت وغیرہ کے خوف سے اس قدر بے قرار ہو جاتے کہ آپ کے منہ سے بیل کی طرح چیخوں کی آواز نکلتی تھی. ہمارے بزرگان دین سہمے سہمے رہتے تھے, ارے ہماری تو مسکراہٹ ہی, ہنسنے کی عادت ہی نہیں جاتی. ہائے پھر خندہ بے جا میرے لب پر آیا, آئے پھر خندہ بے جا میرے لب پر آیا, ہائے پھر بھول گیا راتوں کا وہ رونا تیرا, ہائے پھر بھول گیا راتوں کا وہ رونا تیرا. سہمے سہمے رہتے تھے ہمارے بزرگ. ایک روایت میں حضرت سید حسن بصری رحمت اللہ تعالی علیہ 40 سال تک نہیں ہنسے. راوی کہتے, میں جب ان کو بیٹھا ہوا دیکھتا تو یوں معلوم ہوتا کہ گویا قیدی ہیں جسے گردن اڑانے کے لیے لایا گیا ہو, اور جب وہ گفتگو فرماتے تو انداز یہ ہوتا گویا آخرت کو آنکھوں سے دیکھ دیکھ کر بتا رہے ہیں, اور جب وہ خاموش ہوتے تو ایسا محسوس ہوتا گویا ان کی آنکھوں میں آگ بھڑک رہی ہے. اس قدر غمگین اور خوفزدہ رہنے کا جب سبب پوچھا تو فرمایا, مجھے اس بات کا خوف ہے کہ اگر اللہ نے میرے بعض ناپسندیدہ اعمال کو دیکھ کر مجھ پر غضب کیا اور فرما دیا, جو میں تمہیں نہیں بخشتا تو میرا کیا بنے گا. آہا کثرت ایسیا, آئے خوف دوزخ کا, آہا کثرت ایسیا, ہائے خوف دوزخ کا, کاش اس جہاں کا میں نابشر بنا ہوتا, کاش کے میں دنیا پیدا نہ ہوا ہوتا. قبروں حشر کا سب ختم ہو گیا ہو, حشر کا سب ختم ہو گیا ہوتا. آہ سلبِ ایمان کا خوف چھوڑا جنا ہوتا.
کی صحیح یاد آ جائے نا, یہ شعر ہمارے قلب کی گہرائیوں سے نکلے. کاش میری ماں نے ہی مجھ کو نہ جنا تھا. ہم کیا خوشی ہو, کیا خوشی ہو دل کو چند زیست سے, یہ چند دنوں کی زندگی سے دل کو کیا خوشی ہو, کیا خوشی ہو دل کو چند زیست سے. سن لگا کر کان, آخر موت ہے. ارے جسے مرنا ہے وہ یوں جیتا ہے, وہ یوں جیتا ہے, اس کے جینے کا انداز کیا یوں ہوتا ہے. یہی تجھ کو دن ہے رہوں سب سے بالا, ہو زینت نرالی ہو فیشن نرالا. ارے جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا, تجھے حسن ظاہر دھوکے میں ڈالا. کیا خوشی ہو دل کو چند زیست سے, سن لگا کر کان, آخر موت ہے. بے وفا دنیا پہ مت کر اعتبار, تو اچانک موت کا ہوگا شکار. تجھ کو پائے گا موت آئی پہلی بھی چل دیے خوبصورت نو جوابی چل دیے تب تبا دنیا ہی میں رہ جا زور تیرا خاک میں مل جائے گا, تیری طاقت تیرا بلہ تیرا کچھ ناکام ایک سرمایا تیرا قبر روزانہ یہ کرتی ہے پکار, مجھ میں ہے کیڑے مکوڑے بے شمار. یاد رکھ میں ہوں تیری کوٹھی, تجھ کو ہوگی مجھ میں سنوا چت پڑی میرے اندر, تو اکیلا آئے گا سب چلے جائیں گے مگر قبر میں جب جائے گا خوب
تیری قبر میں جب جائے گا بے عمل بے انتہا گھبرائے گا کام مالو گا قبر میں تیرا کفن پھٹ جا جب تیرے ساتھی تجھے چھوڑائیں گے قبر میں کیڑے تجھے کھا جائیں گے قبر میں تیرا کفن پھٹ جائے گا یاد رکھنا سکھ بدن پھٹ جائے گا تیرا ایک ایک پال تک جل جائے گا خوبصورت جس سب سڑ جائے گا ابل کر آگ بھی بہ جائے گی ہاتھ اتھڑ کر قبر میں رہ جائے گے سانپ بھی چھو قبر بچھو آج بھی قبر میں آتے ہیں. ابھی دو دن پہلے مجھے کسی نے میل کی ہے, جنگ اخبار کی کٹنگ میل کی ہے. ایک پاکستان کی کسی شہر کے اندر ایک شخص کا انتقال ہو گیا, اسے جب دفن کرنے کے لیے قبرستان لے گئے, جب قبر کھودی گئی کیا دیکھتے ہیں قبر میں سانپ اور کیڑے ہیں. اب کیا کیا جائے, دوسری طرف کھودی گئی تو دیکھا سانپ کیڑے ہیں. آخر ایک کار رہنمائی لے کر جب اس مردے کو اسی سانپ کیڑوں والی قبر میں دفن کیا گیا, دیکھنے والوں نے دیکھا کہ دیکھتے سانپ اس کی لاش سے ایسے نپٹے اور اس کی لاش کے ایسے دو ٹکڑے کر دیے جیسے آرے سے لاش چیر دی جاتی ہے. سانپ بیچھو قبر مت کر تو اچانک موت کا ہو جی ہاں موت اچانک آتی ہے. کیا آپ بھول گئے سونامی انڈونیشیا میں آیا, کیا بھول گئے کس طرح اچانک موت آئی؟ اور خبر کے مطابق اس آفت سے 11 ممالک میں مرنے والوں کی تعداد 2,20,000 سے زائد تھی. 2,20,000 کتنے ممالک؟ 11 ممالک. اس سونامی سیلاب سے متاثر ہوئے. اس قدر انڈونیشیا میں آیا تھا. ہم پچھلے دنوں نیپال گئے تھے, نیپال کے ایک شہر گئے تھے. اس شہر میں ساحل سمندر کے کنارے پر اجتماع تھا, پتہ چلا تھا کہ یہ سونامی کا طوفان یہ اس جگہ پہ بھی آیا تھا اور بستی کی بستی بہا کر لے گیا تھا. مگر کنارے پر موجود مسجد اس وقت بھی آباد تھی اور جب ہم گئے تب بھی آباد تھی وہ سب, لیکن بستی کی بستی اڑ گئی. اے میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, اچانک موت آ جاتی. میں پچھلے دنوں امیر علیہ سنت کا آڈیو بیان, یہ آڈیو بیان ہے امیر علیہ سنت کا کیسٹ ہے,
ابھی پچھلے ہفتے میں سن رہا تھا، اموات سے عبرت حاصل کیجئے، یہ کیسٹ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، مقتت المدینہ نے اس کو شائع کیا ہے، اموات سے عبرت حاصل کیجئے، آڈیو بیان ہے، بڑا عبرت والا بیان ہے، بڑا عبرت والا بیان ہے، اسے مقتت المدینہ سے حاصل کر کر اسے ضرور سنیے ایک مرتبہ، یہ مجھے یاد پڑتا امیل سنت کا گلزار حبیب کا بیان ہے، بڑی عبرت ہے. جب میں نے یہ بیان سنا تو بالکل ایک منفرد بات ایسے ذہن میں لگی کہ آپ نے فرمایا کہ پہلے لوگ موٹر سائیکلوں پر انتقال حادثہ ہو جاتا تھا، تو آپ نے اپنے بارے میں فرمایا کہ میں تو موٹر سائیکل چلاتا نہیں ہوں، تو چلو مجھے لگے کہ چلو موٹر سائیکل پر ہی موت آئی نا، میں فلاں کام تو کرتا نہیں ہوں تو چلو فلاں پر موت آئی نا. لیکن اس ان دنوں باب المدینہ صدر کے علاقے کے اندر بم پھٹا تھا، دھماکہ ہوا تھا، وہ نیا نیا واقعہ تھا دھماکے کا، اس وقت کئی ہلاکتیں ہوئی تھی، اس کے متعلق امیر سنت نے بیان فرمایا تھا کہ اب کیا کرو گے، اب نہ تو موٹر سائیکل چلاتے ہو، الگ سائیکل نہیں چلا سائیکل چلاتے ہو، وہ کچھ بھی نہیں چلاتے ہو، بازار جاتے ہو، سڑک میں جاتے ہو، بم پھٹتا ہے، مر جاؤ گے، کہاں جاؤ گے؟ اے سود کھورو سوچو، اے رشوت کھورو سوچو، اے حرام روزی کے پیچھے بھاگنے والوں کے بس پیسہ چاہیے، کسی صورت پیسہ چاہیے، کسی صورت پیسہ چاہیے، بس جہاں سے بھی آئے، تم کو خالی باتیں کرنے آتی ہیں، ہم کو سمجھاتے، تم کو خالی باتیں کرنے آتی ہیں، پیسہ ہی تو سب کچھ ہے، معاذ اللہ حرام سے پیسہ کماؤ، جھوٹ سے پیسہ کماؤ، رشوت سے پیسہ کماؤ، سود سے پیسہ کماؤ، قتل و غارت گری کر کے پیسہ کماؤ، چوری ڈکیتی کر کے پیسہ کماؤ، بتے لے کر پیسے کماؤ، تاوان اغوا بھرا تاوان کا کام کر کے پیسے کماؤ، دھمکیاں دے کر پیسے کماؤ، ہر جاؤ بس پیسہ آنا چاہیے. ارے بھول گئے، مر جاؤ گے تو یہ پیسہ کہاں لے جاؤ گے؟ اگر توبہ کیے بغیر مر گئے تو کیا بنے گا؟ تلافی کیے بغیر مر گئے تو کیا بنے گا؟ ذرا سوچا ہے کبھی؟ غیبت کرنے والوں ذرا سوچو، اے چگل خورو تم بھی سوچو، اے بے نمازیو تم بھی سوچو، اے ماں باپ کے نہ فرمانو تم بھی سوچو، اے گانے باجے سننے والو تم بھی سوچو، فلمیں ڈرامے دیکھنے والو تم بھی سوچو، اے ملاوٹ کا مال بیچنے والو تم بھی سوچو، اے بے پردگیاں کرنے والی ہو تم بھی سوچو، شوہر کی نافرمانیاں کرنے والی ہو تم بھی سوچو، اے بدکاریاں کرنے والی ہو تم بھی سوچو، جوا کھیلنے والے کھلانے والوں اڈے چلانے والوں تم بھی سوچو، شراب پینے والوں شراب پلانے والوں شراب بنانے والوں شراب کے اڈے چلانے والوں ان کی سرپرستی کرنے والوں تم بھی سوچو، موت کسی وقت بھی آ سکتی ہے، کسی وقت بھی آ سکتی ہے، کسی طرح بھی آ سکتی ہے، کسی انداز سے بھی آ سکتی ہے، ذرا اموات کی شرح تو دیکھیے، اموات کا حال تو دیکھیے، صرف آپ کو جنوری 1 2014 سے جون 13 2014 اس سال 2014 کی اگر میں آپ کو بتاؤں، دل کی بیماری، جی ہاں دل کی بیماری سے بھی لوگ مرتے ہیں، اب سوتے جائیے پتا نہیں مجھے کس طرح موت آ جائے، دل کی بیماری سے مرنے والوں کی تعداد 2,93,415 ہو چکی ہے اس 6 ماہ میں، کینسر سے مرنے والوں کی تعداد 2,46,842، تمباکو نوشی سے مرنے والوں کی تعداد 1,57,004، موٹاپے کی بیماری 1,57,415، فالج کے مرض میں مبتلا ہو کر 67,353، سانس کی بیماری میں 55,572، مختلف حادثات میں 48,758، شراب پی کر 44,858، ذیابیطس کے مرض میں مبتلا ہو کر 32,664، نمونیا سے 27,575، گردے فیل ہونے سے 19,882، خون کے امراض سے 15,011، خودکشی کے ذریعے 16,557، نشے میں ڈرائیونگ سے 15,166، تمام منشیات کے استعمال سے 11,217، مخصوص منشیات کا زیادہ مقدار میں استعمال کرنے سے 6,729، گولی وغیرہ لگ جانے سے
یوں قتل ہو جانے سے 5156، پیدل چلنے والوں میں 2243، ڈوبنے والوں میں 1756، آگ سے جھلس کر 1570، غذائی قلت کا شکار ہو کر 1243، گھریلو تشدد میں 655، بستر پر لیٹے لیٹے سگریٹ پیتے پیتے مرنے والوں میں 350، بستر سے گر کر ہلاک ہونے والے 267، درخت گرنے سے ہلاک ہونے والے 66، آسمانی بجلی گرنے سے ہلاک ہونے والوں کی تعداد 37 ہے۔ تو اے میرے میٹھے میٹھے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، یہ تو 6 ماہ کی میں آپ کو رپورٹ بیان کر رہا ہوں جو مختلف ذرائع سے نیٹ کے ذریعے نکال کر مجھے دی گئی ہے، وہ میں آپ کو پڑھ کر سنا رہا ہوں، یہ 6 ماہ۔ اور اگر تھوڑا سا پیچھے جاتے ہیں نا تو تمباکو نوشی سے ہلاک ہونے والوں کی تعداد سالانہ 50 لاکھ ہے، ٹریفک حادثات میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد سالانہ 13 لاکھ ہے، بجلی کی پیداوار کے دوران آلودگی سے ہلاکتوں کی تعداد سے 80,000 سے 1,15,000 تک ہلاکتیں پتہ چلتی ہیں، کینسر کے سبب ہلاکتوں کی تعداد 2012 کی رپورٹ کے مطابق 82 لاکھ ہے، 82 لاکھ، 2.8 ملین لوگ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، ٹریفک حادثات 13 لاکھ، مختلف بیماریوں میں 74 لاکھ، دل کا دورہ پڑنے کے سبب 67 لاکھ، ایڈس کی بیماری کی وجہ سے 15 لاکھ، ڈائریا کے سبب ہلاکتوں کی تعداد 20 لاکھ، جلنے والوں کی تعداد سالانہ 1,95,000۔ یہ ایک فگر ہے، بڑھ بھی سکتا ہے گھٹ بھی سکتا ہے، ہمیں جو ملا ٹرینوں میں ہلاک ہونے والے، ٹرینوں کے حادثے میں، جہاز کے حادثوں میں ہلاک ہونے والے، زلزلوں میں ہلاک ہونے والے الگ، ہر طرف موت ہی موت ہے، ہر طرف پیدل چلتے چلتے موت آ سکتی ہے، بستر پہ لیٹے لیٹے، بھائی بستر پہ لیٹے لیٹے گرا مر گیا، بستر پہ لیٹے لیٹے سگریٹ پی رہا ہے جل کر مر گیا، دل کا دورہ پڑا انتقال ہو گیا، ہارٹ فیل ہو گیا، فالج کا دورہ پڑ گیا، فالج کا اٹیک ہو گیا، گھر کی چھت گر گئی، گھر کی دیوار گر گئی، اتنے ذرائع موت کے، ہر طرف موت ہی موت، ہر طرف گویا موت ہی موت، گھر سے نکلو تو ایسا لگتا ہے پتہ نہیں گھر سلامت پہنچے گے نہیں پہنچیں گے، آدھا ایک گھنٹہ لیٹ ہو جائے بچہ تو ماں باپ کو فکر ہوتی ہے کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا، ایسے حالات ہیں، اتنی موت دیکھتے ہیں میرے پیارے میٹھے اسلام بھائی، اتنی موت سنتے ہیں دھماکوں میں، عجیب و غریب حالت ہے، ہر طرف گویا کہ موت ہی موت ہے، جنگ و جدل ہے، تباہی ہے، پھر بھی موت کی تیاری نہیں ہے، پھر بھی مرنے کی تیاری نہیں ہے، پھر بھی نماز کی طرف نہیں آتے، پھر بھی گناہوں سے باز نہیں آتے، پھر بھی سود اور رشوت نہیں چھوڑتے۔ آئیے خوف خدا پیدا کرنے کے لیے آپ کو کچھ عذابوں کا بیان کرتا ہوں۔ جہنم میں غی نامی ایک خوفناک وادی ہے جس کی گرمی سے جہنم کی دیگر وادیاں پناہ مانگتی ہیں، یہ وادی زانیوں، شرابیوں، سود خوروں، جھوٹے گواہوں، ماں باپ کے نافرمانوں اور بے نمازیوں کے لیے ہے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کو اللہ تعالیٰ نے مال عطا فرمایا اور اس نے اس کی زکوٰۃ ادا نہ کی تو قیامت کے دن اس کے مال کو ایک گنجے ازدہے کی صورت میں بنا دیا جائے گا کہ اس ازدہے کی دو چتیاں ہوں گی،
جو اس کے بہت ہی زہریلے ہونے کی نشانی ہے، اور وہ ازدہا اس کے گلے کا توق یعنی ہار بنا دیا جائے گا، جو اپنے جبڑوں سے اس کو پکڑے گا اور کہے گا میں ہوں تیرا مال تیرا خزانہ، ادا کر دو پوری زکات، ادا کرو زکات کی پوری کیلکولیشن، اس کا پورا حساب کتاب لگائیے اور صحیح زکات ادا کیجئے، وقت پر زکات ادا کیجئے، ایک گھنٹہ نہیں ایک منٹ بھی لیٹ مت کیجئے، زکات ادا کر دیجیے. اگر کسی پر زکات فرض ہو چکی ہے اور اس نے زکات ادا نہ کی، یا اب تک نہیں ادا کی اور فرض ہو چکی ہے، غور کر لے. شرابیں پینے والے اور ہیروئن اور چرس کے کش لگانے والے، بدکاری اور جوئے کے اڈے چلانے والے، سنیے سنیے، حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ایک عبرت نشان ہے، جو شراب پی لے گا 40 دن تک اس کی نماز قبول نہیں ہوگی، اگر اس نے توبہ کر لی تو اللہ تعالی اس کی توبہ قبول فرما لے گا، پھر اگر دوبارہ شراب پی لی تو پھر 40 دن تک اس کی نماز قبول نہیں ہوگی، اگر اس نے توبہ کر لی تو اللہ تعالی اس کی توبہ قبول فرما لے گا، پھر اگر تیسری بار شراب پی لی تو پھر 40 دنوں تک اس کی نماز قبول نہیں ہوگی، اگر اس نے توبہ کر لی تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول فرمائے گا، پھر اگر چوتھی مرتبہ اس نے شراب پی لی تو پھر 40 دنوں تک اس کی نماز قبول نہیں ہوگی، اس کے بعد اس نے توبہ کر لی تو اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی، اور قیامت کے دن اس کو جہنم میں دوزخیوں کے پیپ کی نہر میں سے پلایا جائے گا. امیر المومنین مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم شراب سے نفرت کا اظہار کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اگر کسی کنویں میں شراب کا ایک قطرہ گر جائے اور اس پر منارہ تعمیر کیا جائے، میں اس منارے پر اذان نہ دوں، اگر کسی دریا میں شراب کا ایک قطرہ گر جائے پھر وہ دریا خشک ہو جائے اور وہاں گھاس اگ آئے، تو اس گھاس پر میں اپنے جانور نہ چڑھاؤں. ماں باپ کی نافرمانی کرنے والوں کو گھبرا کر توبہ کر لینی اور والدین سے معافی مانگ کر ان کو راضی کر لینا چاہیے. حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اپنے ماں باپ کا فرما بردار ہوتا ہے اس کے لیے جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں، اگر ماں باپ میں سے ایک ہی موجود ہو اور وہ ایک ہی کا فرما بردار ہو تو اس کے لیے جنت کا ایک دروازہ کھل جاتا ہے، اور جو شخص اپنے ماں باپ کا نافرمان ہوتا ہے اس کے لیے جہنم کے دروازے کھل جاتے ہیں، اور اگر ماں باپ میں سے ایک ہی موجود ہو اور وہ ایک ہی کا نافرمان ہو تو جہنم کا ایک ہی دروازہ اس کے لیے کھلتا ہے. یہ سن کر ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، اگرچہ اس کے ماں باپ اس پر ظلم کرتے ہوں تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگرچہ اس کے ماں باپ نے اس پر ظلم کیا ہو، اگرچہ اس کے ماں باپ نے اس پر ظلم کیا ہو، اگرچہ اس کے ماں باپ نے اس پر ظلم کیا ہو. فوراً معافی مانگ لیجیے اپنے ماں باپ سے، راضی کر لیجیے اپنے ماں باپ کو، منا لیجیے اپنے ماں باپ کو، خوش رکھی اپنے ماں باپ کو، اولڈ ہاؤس میں داخل مت کیجیے اپنے ماں باپ کو، خدمت کیجیے اپنے ماں باپ کی، اطاعت کیجیے ماں باپ کی جب تک وہ اللہ اس کے رسول کے حکم کے خلاف کوئی بات نہیں کرتے، اطاعت کیجیے، فرما برداری کیجیے، راضی رکھیے ماں باپ کو، ان کی دعائیں لیجیے ماں باپ کی، اگر انتقال کر گئے ہیں تو ان کے لیے دعائیں مغفرت کیجیے. حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، معراج کی رات مجھے ایک ایسی قوم کے پاس سیر کرائی گئی کہ ان کے پیٹ کوٹھریوں کے مثل تھے جن میں سانپ بھرے تھے جو پیٹوں کے باہر سے نظر آ رہے تھے. میں نے پوچھا جبرائیل یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے کہا یہ سود کھانے والے ہیں. حضرت سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، بندہ جو حرام مال کمائے گا اگر خرچ کرے گا تو اس میں برکت نہ ہوگی، اور اگر صدقہ کرے گا تو وہ مقبول نہیں ہوگا، اور اس کو اپنی پیٹھ کے پیچھے چھوڑ کر مر جائے گا تو وہ اس کے لیے جہنم کا توشہ بن جائے گا. اے میرے میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، مختلف مقامات پہ جمع ہو کر سننے والے اسلامی بھائیوں، جلدی کیجئے، گناہوں سے توبہ کر لیجئے، اللہ سے معافی مانگ لیجئے، اللہ بڑا کریم ہے بڑا رحیم ہے، وہ ستار ہے وہ غفار ہے وہ رحمان ہے وہ سبحان ہے،
وہ توبہ قبول کرنے والا ہے، وہ رحمت والا ہے. سچی توبہ کر لیجئے کہ آئندہ گناہ نہیں کریں گے. توبہ کی تین شرائط ہیں: اعتراف جرم، اپنے جرم کا اعتراف کر لے، میں نے گناہ کیا، میں نے غلطی کی، میں مجرم ہوں. ندامت، افسوس، اور عزم ترک یعنی گناہ چھوڑنے کا عزم. ہم نہیں جانتے پیارے اسلامی بھائیوں ہم اگلا لمحہ جی پاتے ہیں یا نہیں، ہم رمضان مبارک کو پانے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں، نہ جانے آئندہ کو شب برات ہمیں نصیب ہوگی یا نہیں، ہم نہیں جانتے. ہلاکتوں کے انداز، ہلاکتوں کے واقعات، ہلاکتوں کی ایوریج، ان کی تعداد آپ دیکھیے تو صحیح، کس طرح لوگ مر رہے ہیں، کس طرح لوگ مر رہے ہیں. کیا آج ابھی اسی وقت ہمیں توبہ کرنی لینی چاہیے؟ یقیناً یقیناً کر لینی چاہیے، سچی توبہ، عزم ترک کے ساتھ کہ آئندہ یہ گناہ نہیں کروں گا. تو آئیے سچی توبہ کے ساتھ یہ نیت کرتے ہیں، سچی نیت کرتے ہیں، پکی نیت کرتے ہیں، آج کے بعد میری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی، ماں باپ کو نہیں ستائیں گے. جو سود میں مبتلا ہے نیت کر لیں سود کا کاروبار چھوڑ دیں گے، جو رشوتوں میں مبتلا ہے نیت کر لیں کہ رشوت کا کام کا چھوڑ دیں گے. یہ جھوٹ کے عادی آپ بھی توبہ کر لو کہ آج کے بعد جھوٹ نہیں بولیں گے، سچ بولیں گے، غیبت نہیں کریں گے، چگلی نہیں کریں گے، بد نگاہی سے بچیں گے، گانے بازوں سے بچیں گے، فلمیں ڈراموں سے بچیں گے. سنتوں پر عمل کرنے کی نیت کر لیجئے، کر لیجئے. پوری ایک مٹھی داڑھی چہرے پر سجانے کی بھی نیت کر لیجئے. آؤ آج تو کر لو کہ داڑھی ایک مٹھی سے گھٹانا بھی حرام، منڈانا بھی حرام، پوری ایک مٹھی داڑھی ہونی چاہیے. اللہ توفیق نصیب کرے اور ہم ایک پوری ایک مٹھی داڑھی والے بھی بنے، سر پر امامے کا تاج سجانے والے بھی بنے، اور فیشن کو چھوڑ کر، غیروں کی فیشن کو چھوڑ کر محبوب کی سنتوں بھرا لباس اپنانے والے بنے، مدنی قافلوں میں سفر کرنے والے بنے، مدنی انعامات پر عمل کرنے والے بنے. یہ جب تک اچھی صحبت ہمیں میسر نہیں آئے گی پھر ہوگا یہی کہ وقتی طور پر ایک خوف پیدا ہوگا لیکن پھر بات وہیں کے وہیں آ کر رک جائے گی. مستقل تبدیلی اور مضبوط تبدیلی کے لیے دعوت اسلامی کا مدنی ماحول اختیار کیجیے، مدنی قافلوں میں سفر کیجیے. میں مشورہ دوں آپ ماہ رمضان کا اعتکاف ہی کر لیجیے، مدینہ مدینہ ہو جائے گا. پورا ماہ رمضان، آئے ہے رمضان، واہ رمضان، واہ رمضان. جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، شیاطین قید کر لیے جاتے ہیں. نفل کا ثواب فرضوں کے برابر، فرض کا ثواب 70 فرضوں کے برابر کر دیا جاتا ہے. نیکیاں کمانے کا سیزن آ رہا ہے، آ جاؤ. اعتکاف کا مہینہ آ رہا ہے، تراویح کا مہینہ آ رہا ہے، روزوں کا مہینہ آ رہا ہے، عبادت کا مہینہ آ رہا ہے. کوشش کیجئے، ایک رمضان، زندگی اتنی گزر گئی، یہ رمضان اللہ کے لیے دعوت اسلامی کے ساتھ اعتکاف کے نام پر گزار دیجئے، پورا رمضان. ورنہ آخری عشرے کی نیت کر لیجئے کہ آخری عشرے کا اعتکاف کر لیں گے. امید رکھو کہ آپ اعتکاف کریں گے. کون کون نیت کرتا ہے؟ جس کو نیت بنتی ہے وہ ہاتھ اٹھائے. ماشاءاللہ، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی
دعوت اسلامی کے ماحول سے وابستہ رہیں گے تو ہم جو توبہ کرتے ہیں، ہم جو نیت کرتے ہیں، اس پر استقامت نصیب ہوگی انشاءاللہ تعالی. اور ابھی جو میں نے بیان کیا اس میں کافی مواد آپ کو مردے کے صدمے رسالے سے میں نے بیان کیا. یہ رسالہ مکتبۃ المدینہ پر نئی آب و تاب کے ساتھ آ چکا ہے. اس میں اتنا مواد ہے قبر و حشر کے حوالے سے، اس کو تو کئی بار پڑھے بندہ اصلاح کی بہت صورت بن سکتی ہے. تو یہ سے مکتبۃ المدینہ سے حاصل کریں گے، جو حاصل کرنے کی نیت کرتے وہ ہاتھ اٹھائیے، وہ پڑھیں گے بھی، اس کو تقسیم بھی کریں گے. صلو علی الحبیب صلو.